الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم سل بني إسرائيل اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ سوال کیجئے پوچھئے بنی اسرائیل سے کم آتیناہم من آیت بینہ کتنی عطا کی ہم نے انہیں اپنی کھلی ہوئی نشانیاں وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ اور جو کوئی تبدیل کرے اللہ کی نعمتوں کو من بعد ما جاءته بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات کیا جانے کے فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابُ پس بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا
مزین کر دیا گیا, خوبصورت بنا دیا گیا کافروں کے لیے. الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی کو. ویسخرون من الذین آمنوا, اور وہ ٹھٹا کرتے ہیں, ہنستے ہیں ایمان والوں سے. والذین اتقوا فوقهم یوم القیامة, اور وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا ان سے اوپر ہوں گے قیامت کے دن. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اور اللہ تبارک و تعالی رزق دیتا ہے جسے چاہے بے حساب. آمنت باللہ و بآیاتہ. حضرات گرامی, جو آیات اس وقت تلاوت کی گئی ہیں ان کا ما قبل کے ساتھ تعلق اور ربط یہ ہے کہ اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو خطاب فرما کر کے ارشاد فرمایا تھا کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو. اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا تھا کہ جو کوئی آدمی واضح علامات اور نشانیوں کے آنے کے بعد بھی پورا کا پورا اسلام کے اندر داخل نہیں ہوگا تو ایسا انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے بچ نہیں سکتا, اللہ کی پکڑ سے بچ نہیں سکتا. اب اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کو ایک مثال دے رہے ہیں بنی اسرائیل کی, کہ جس طرح انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعامات سے نوازا اور جب انہوں نے ان انعامات کی ناقدری کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے اور اس کے عذاب سے وہ نہ بچ سکے. اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرما کر کے ارشاد فرمایا کہ سل بنی اسرائیل, اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے زمانے کے اندر جو موجودہ بنی اسرائیل ہیں ان کی اہل کتاب سے, ان کے علماء سے اور ان کے بڑوں سے پوچھئے, کم آتیناہم من آیت بینہ, کہ ہم نے بنی اسرائیل کو کتنی ہی واضح اور کھلی نشانیاں دیں, ان کے پاس اپنی نعمتیں بھیجیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات ان گنت اور بے شمار بنی اسرائیل کے اوپر ہوئے. موسیٰ علیہ السلام کو ان کی طرف نبی بنا کر کے مبعوث فرمایا اور انہیں کتاب تورات عطا کی, بے شمار معجزات عطا فرمائے جن میں سے عصا لاٹھی کا اژدہا اور سانپ بن جانا, ید بیضا ہاتھ کا بغل کے اندر ڈالنے کے بعد روشن اور چمکدار ہو کر کے باہر نکلنا, اسی طرح ان کے لیے سمندر کے اندر راستوں کا بنانا اور میدان تیا کے اندر ان کے اوپر من اور سلوہ کا نازل کرنا, ان کے قد و قامت اور جسامت کے اعتبار سے ان کے لباس کو بڑھانا اور گرمی سے بچانے کے لیے ان کے اوپر بادلوں کا سایہ کرنا اور چٹان سے ان کے لیے پانی کے چشموں کا جاری کرنا, یہ ان گنت اور بے شمار نعمتیں تھیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
بنی اسرائیل کے اوپر فرمائیں اور بار بار یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم کے الفاظ سے ان نعمتوں کو انہیں یاد بھی دلایا کہ تم ہماری نعمتوں کو یاد کرو جو ہم نے تمہارے اوپر کی ہیں، اور اس کی نعمتوں کے ملنے کے اوپر ہمارا شکر ادا کرو، ہماری اطاعت اور فرما برداری کرو. لیکن بجائے اس کے کہ وہ لوگ اللہ کی نعمتوں کے اوپر شکر ادا کرتے اور نبی کی بات مانتے، اطاعت اختیار کرتے، اللہ کے احکامات کو مانتے، انہوں نے نافرمانی کی اور تورات کو ماننے، ان کے احکامات کو قبول کرنے کے بجائے انکار کیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے نتیجے میں کوہ طور پہاڑ کو ان کے سر کے اوپر لا کر کے کھڑا کیا اور فرمایا کہ یا تو تم ہمارے احکامات کو مانو ورنہ ہم تمہارے اوپر اس پہاڑ کو گرا دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ سمعنا، ہم نے مانا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کے اندر ان کے لیے راستے بنائے، اس کے اوپر شکر ادا کرنا چاہیے تھا. فرعون اور آل فرعون کو غرق کیا، تو بجائے اس کے کہ اس نعمت کا شکر ادا کرتے، دریا پار کرنے کے بعد گوسالہ پرستی شروع کر دی، بچھڑے کی عبادت شروع کر دی. موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اے موسیٰ، جب تم کوہ طور پہ جاؤ مناجات کے لیے تو ہم بھی تمہارے ساتھ چلیں گے، تاکہ ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تمہاری ہم کلامی دیکھ سکیں. موسیٰ علیہ السلام نے 70 آدمیوں کا انتخاب کیا اور جب کوہ طور پہ گئے، اللہ کے ساتھ مناجات اور ہم کلامی ہوتے ہوئے دیکھی، تو کہنے لگے کہ لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرا، ہم اس وقت تک ایمان نہ لائیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو خود دیکھ نہ لیں. فاخذتکم الصاعقہ، اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بجلی بھیجی اور وہیں پر ان کو تباہ کر دیا، ہلاک کر دیا. میدان تیہ کے اندر من و سلوہ بغیر محنت کے آسانی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ عظیم نعمتیں کھانے کے لیے، پینے کے لیے عطا فرمائیں. تو کہنے لگے لن نصبر علی طعام واحد فادع لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقصائها وفومها وعدسها وبصلها. اے موسیٰ، ایک قسم کا کھانا کھا کھا کر کے ہم تنگ آ گئے ہیں، ایک قسم کے کھانے کے اوپر ہم اکتفا نہیں کر سکتے، ہم تو کھیتی باڑی چاہتے ہیں کہ اس کے اندر سے سبزیاں پیدا ہوں، دالیں پیدا ہوں اور ہم کھیتی باڑی کریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے من و سلوہ سے محروم کر دیا اور کھیتی باڑی کی محنت کے اندر ڈال دیا. تو بے شمار نعمتیں عطا فرمائیں، اور جب نعمتوں کی ناشکری کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پکڑ آئی. اللہ نے ان کے اوپر بہت بڑا انعام کیا کہ نبوت کا سلسلہ ان کے اندر جاری کیا، ہزاروں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے بنی اسرائیل کے اندر، حکومت اور سلطنت عطا فرمائی. بجائے اس کے کہ اس نعمت کی قدردانی کرتے، انہوں نے یقتلون الانبیاء بغیر حق، بغیر کسی جرم کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا قتل شروع کر دیا. تو اللہ رب العزت نے ان کے اوپر پھر ذلت کو، رسوائی کو ان کا مقدر بنا دیا، اور ذلت اور رسوائی ان کے اوپر نازل فرمائی. تو اسی طرح فرمایا کہ اگر تم بھی ایمان پوری طرح سے قبول نہ کرو گے، اور اللہ رب العزت نے جو تمہیں انعام دیا ہے، تمہارے اوپر جو نعمت نازل فرمائی ہے، وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، جو انسان اللہ کی نعمت ملنے کے بعد اس کی ناقدری کرے، ناشکری کرے اور
اللہ رب العزت کی احکامات کو نہ مانے تو وہ اللہ کی پکڑ اور عذاب سے نہیں بچ سکے گا, جس طرح کے بنی اسرائیل اللہ کی پکڑ اس کے عذاب سے نہیں بچ سکے. تو اللہ کا انعام اس امت کے اوپر جو بہت بڑا انعام ہے, ان الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار جہنم یصلونها وبئس القرار, کہ وہ انعام اللہ نے آقا انعام دار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں اس امت کو عطا فرمایا, جو خاتم النبیین ہیں, جو اللہ کے آخری نبی ہیں, ان لوگوں کو چاہیے تھا کہ یہ لوگ اللہ کے اس آخری نبی کے اوپر ایمان لاتے. اللہ نے جو کتاب دی ہے, آخری کتاب قرآن مجید, اس کتاب کے اوپر ایمان لاتے, لیکن ان لوگوں نے بھی اس نعمت کی قدردانی نہ کی اور انہوں نے اللہ کی اس نعمت کو کفر کے ساتھ بدل دیا, انکار کیا, اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے آپ کو بھی اور اپنی قوم کو بھی جہنم کا حقدار بنا لیا. جہنم یصلونها وبئس القرار, جہنم کے اندر یہ لوگ داخل ہوں گے, اور جہنم انتہائی برا ٹھکانہ ہے. تو اس لیے فرمایا کہ ایک تو کفار اور مشرکین اور قریش نے, جن لوگوں نے ایمان قبول نہ کیا اس نعمت کی جو اللہ نے نبی کی شکل میں انہیں عطا فرمائی تھی, قدردانی نہ کی, اور پھر اہل ایمان میں سے بھی جو لوگ کلمہ پڑھ لیا ہے جنہوں نے, اور مسلمان ہیں, اسلام کے اندر داخل ہیں, انہوں نے بھی اس نعمت کی قدردانی نہ کی کہ نبوت بہت بڑی نعمت ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ اور نمونہ عمل بناتے ہیں, اور جس کی زندگی کو دیکھ کر کے لوگ اپنی زندگیاں اس کے مطابق ڈھالتے ہیں, وہ ان کے لیے نمونہ عمل ہوتا ہے. اللہ نے آخری نبی عطا فرمایا اور فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی کے اندر نمونہ عمل موجود ہے. قرآن کریم عطا فرمایا, صحابہ جیسی عظیم الشان جماعت عطا فرمائی اور اس صحابہ کو امت کے لیے نمونہ بنایا. لیکن باوجود اس کے کہ یہ امت جانتی ہے کہ خیر الکلام کلام اللہ وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ تمام کلاموں میں سے بہترین کلام اللہ کا کلام قرآن کریم ہے, اور تمام سیرتوں میں سے بہترین سیرت سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود پھر بھی یہ لوگ نہ اللہ کے کلام کو اختیار کرتے ہیں اور نہ نبی کی زندگی کو نمونہ عمل بناتے ہیں, اپنی خوشی کے اندر, اپنی غمی کے اندر, اور اپنی سیاسی اور معاشی زندگی کے اندر, سماجی زندگی کے اندر. یہ اوروں کے نمونہ کو تو اپناتے ہیں, لیکن اللہ کی نبی کا جو نمونہ ہے, ان کی زندگی کا جو نمونہ ہے, صحابہ اکرام اجمعین نے جو نمونہ چھوڑا, اس نمونے کو نہیں اختیار کرتے. آبا و اجداد کے رسوم اور رواجات کو اختیار کر لیتے ہیں, اور کفار یہود و نصارہ اور حنود کی نقاری تو کر لیتے ہیں, غیروں کے طریقوں پہ تو چلتے ہیں, لیکن اس بہت بڑے انعام کو جو اللہ نے عطا فرمایا قرآن کی شکل میں, سیرت کی شکل میں, شریعت کی شکل میں, نبوت کی شکل میں, اس کی تابعداری نہیں کرتے. تو فرمایا ومن یبدل نعمت اللہ من بعد ما جاءت, کہ جو انسان اللہ کی اس انعام کو ٹھکرا دے گا تو ایسا انسان پھر اللہ کے پکڑ اس کے عذاب سے نہیں بچ سکے گا. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت.